यहाँ पर मैं तुम्हें एक चीज सिखाता हूँ कि देखो, फ्रीलांसिंग के अंदर अगर क्लाइंट ने अपनी रिक्वायरमेंट $50 पर आवर भी रखी है, तो लाजमी नहीं कि तुम $50 रखो, तुम ज्यादा भी रख सकते हो और क्लाइंट ले भी सकते हो। ठीक है, ये एक रियल डेमोस्ट्रेशन दिखा रहा हूँ, इसको सीख लो। एक क्लाइंट था जिसने ये रिक्वायरमेंट पोस्ट की थी freelancer.com पर कि व्हाट्सएप कस्टमर सपोर्ट असिस्टेंट चाहिए उसको, और ये उसकी रिक्वायरमेंट थी। अगर रिक्वायरमेंट तुम्हें समझ में नहीं आती, सीधा सीधा इसको ले जाओ गूगल ट्रांसलेटर पर और वहां पे आकर इसको पेस्ट करो, तुम्हें डिटेल मिल जाएगी। ये मैंने गूगल ट्रांसलेटर पे पेस्ट किया है। अगर उर्दू का मसला है समझने का, तो इंग्लिश से ट्रांसलेट करो, उर्दू में उसको समझ लो, पढ़ लो। ये क्लाइंट ने बताया था कि उसे क्या चाहिए। ऐसे शख्स की जरूरत है जो आने वाले सारे व्हाट्सएप को संभाल सके, वाज़े शाइस्ता जवाब दे सके इंडोनेशियन जुबान में। मेरे कारोबार में लॉगिन होंगे, ये होगा वो होगा, ये सब जब समझ लोगे तो अपना उर्दू में भी उसको जवाब लिख सकते हो, और बाद में उर्दू जवाब को वो इंग्लिश ट्रांसलेट करेगा, ले आके उसे कॉपी पेस्ट कर सकते हो। एक ये चीज। अच्छा, जब ये समझ लो कि क्लाइंट क्या चाहता है, उसके बाद होता है रिस्पॉन्स। अच्छा, ये प्रोजेक्ट किसी को मिला है और उसने पता है कितने रेट पे क्लोज किया है, यानी कि इस क्लाइंट ने उसे कितने रेट पर दिया है, $200 पर आवर। ये देख लो, और इसका मैसेज भी मैं तुम्हें दिखाता हूँ। ये देखो, अब देखो उसने लिखा है क्या है। इस 4 पैराग्राफ है। विद ओवर डिकेड ऑफ एक्सपीरियंस इन वेब एंड मोबाइल डेवलपमेंट। मैं समझता हूँ क्रिटिकल नीड एक प्रॉम्प्ट और इसको मैं उर्दू कर देता हूँ ताकि तुम्हें आसानी से दिखा दूं और फौरी तौर पे पढ़ के समझा दूं। क्या लिखता है ये बंदा? वेब और मोबाइल डेवलपमेंट में 1 दहाई से ज्यादा के तजुर्बे के साथ मैं आपके ऑनलाइन कारोबार में फौरी मौसर कस्टमर सपोर्ट की अहम जरूरत को समझता हूँ। व्हाट्सएप कस्टमर सपोर्ट असिस्टेंट के लिए आपकी जरूरत सार्फिन को बेहतरीन रियल टाइम मदद फराहम करने में मेरी महारत से बिल्कुल मुताबिकत रखती है। अच्छा, नोट करना उसकी वर्डिंग्स क्या है, किस टून में गया है, क्योंकि इसको उसने अवॉर्ड कर दिया है। अब वो फ्रीलांसर एक्सेप्ट करने का वेट कर रहा है, लेकिन ये $200 पर आवर पर ये प्रोजेक्ट गया है। मैं प्रपोजल लिख रहा था, मेरे सबमिट से पहले ही प्रोजेक्ट अवार्ड हो गया, तो मेरा कैंसिल हो गया। वरना मैं इस प्रोजेक्ट पे अप्लाई करने के लिए लिख चुका था ऑलमोस्ट। अब बहरहाल, नसीब की बात भी होती है हर जगह पे बंदे का। अब हालांकि बिड सिर्फ 2 लगी थी, मुझे एक्सपेक्ट भी मैं नहीं कर रहा था कि प्रोजेक्ट पे एकदम से क्लोज होगा। बस मैंने इधर किया है, पोस्ट हो रही है सामने से, तो मेरा कैंसिल हो गया, यानी कि वो क्लोज आ गया था। सो इतनी सी देर में ये एक होता है नसीब, कि आप चाह भी रहे हो और वो चीज आपके हाथ में नहीं आती। जो आपके नसीब की नहीं है, वो आपको हाथ के करीब भी पहुंच जाए नहीं मिलेगी। ये इसकी एक एग्जांपल भी है। अच्छा, इस वक्त $200 कितने बन रहे पाकिस्तानी? 56,000 रुपए पर आवर। एक घंटे के 56,000 रुपए वो बंदा ले गया। अब वो डेफिनेटली यूएसडी में कमाए, कहाँ कमाए, हम तो बात करेंगे कि पाकिस्तानी कितना बन रहा है। ये थी चीज। भाई साहब का जो मैसेज था वो यही मैंने। अच्छा, पहले में उसने बता दिया कि मैं आपके कारोबार की जरूरत को समझता हूँ, उसमें आपको सपोर्ट की जरूरत है, ये है वो है जो मेरी महारत से मुताबिकत रखती है। आगे वो कहता है मैंने मुख्तलिफ सनतों में इसी तरह के कस्टमर सपोर्ट किरदारों को कामयाबी के साथ संभाला है। तेज रद्द अमल के औकात और ग्राहक पर मुबनी। अब ये इंग्लिश देख लो, वो डिफरेंट है, ठीक है, वो पढ़ लेना, मैं उर्दू समझा रहा हूँ। आने वाले पैगामात को हैंडल करना, पूछ गुछ करना, जवाब देना, पेचीदा मसाइल को बढ़ाने की मेरी काबिलियत व्हाट्सएप पर इंटोनेशन में वाज़ेह और शाइस्ता मवासलत के लिए आपकी तवक्कुआत के मुताबिक है। देख रहे हो कैसे मैच कर रहा है वो क्लाइंट के साथ। मैं चैट की सरगजिश को वे इख्तियार एक ये इसकी उर्दू कुछ और है। क्या कहता है, आई विल कीप द चैट हिस्ट्री। मैं चैट हिस्ट्री को ऑर्गेनाइज रखूंगा और इसको आसान करूंगा कि आप उसको देख सकें, एक नजर में जायजा लें। ठीक, अब देखो इंग्लिश पढ़ के मुझे आसान लग रहा है, वो उसमें किस तरह की उर्दू कर रहा है। खैर, मेरे पास मेरे पास क्या है, मीटिंग मीटिंग डिलीवर और मीटिंग डिलीवरेबल्स का एक साबित शुदा ट्रैक रिकॉर्ड है यार। एक तो अब मेरे पास एक प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है डिलीवर वगैरह को मीट करने का, तमाम कस्टमर चैट्स को एक टाइमलाइन के साथ उसको साथ रखने का। तफसील में मेरी तवज्जो है, ये है फलाना ढिमाका है। मैं जल्द अज जल्द शुरू करने और आपके कारोबार के लिए शानदार कस्टमर सपोर्ट फराहम करने के लिए तैयार हूँ। इस बात पर बात करने के लिए भेजा झिझक राब्ता करें कि मैं किस तरह आपके ग्राहक की बातचीत को मौसर तरीके से बेहतर बना सकता हूँ। फील फ्री टू रीच आउट टू डिस्कस हाउ आई कैन ऑप्टिमाइज योर कस्टमर इंटरेक्शंस इफेक्टिवली। देखो इसकी बातचीत करने का अंदाज क्या है। ये अपनी बात को बार बार उसके बिजनेस की तरफ लेके जा रहा है, बार बार उसकी कस्टमर सपोर्ट, उसके कस्टमर, उसका ये और उसका वो। तो और का इंडोनेशियन जुबान भी था, तो सारा फैक्टर था, लेकिन अमाउंट ये है कि $200 पर आवर पर ये प्रोजेक्ट दिया गया है। हालांकि इसी जगह पर अब्दुल्ला साहब ने $50 पर आवर पे लग के लिखा था। अब्दुल्ला का मैसेज देखो। आई हैव क्रिएटेड चैट बॉट्स फॉर CRMS एंड LMS एंड दिस मैं ग्रेट कॉन्सेप्ट है, ये है
اب کمپیئر کرو عبداللہ کے رسپانس کو امپاورنگ ٹیک والے سے. فرق سمجھ میں آیا؟ اس کی بات چیت، اس کا کانفیڈنس، اس کے سٹائل. اس نے پہلے میں بتایا، ابھی میں چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ بھی دکھاتا ہوں اس کا بریک ڈاؤن کہ اس نے 4 پیراگراف میں کیا ہے. اوکے، چیٹ جی پی ٹی کو میں نے یہ دیا ہے اور بتایا کہ شو می بریک ڈاؤن آف ایچ پیرا ایز ٹو واٹ دس پرسن سیڈ اینڈ ڈیڈ ڈسیکٹ ایچ پیرا میتھولوجی. اس کو ڈسیکٹ کرنے کو میں نے کہا ہے کہ اس کو بریک آؤٹ کرو، ٹکڑے کر دو، اڑا دو، اور پھر دکھاؤ کہ اس نے کیا ہے. تو کیا دکھا رہا ہے وہ چیٹ جی پی ٹی، یہ دیکھ لو. پہلے پیراگراف کے اندر وہ بتا رہے چیٹ جی پی ٹی کہ اس نے یہ سب کیا. اچھا، میں اس کو چیٹ جی پی ٹی کو بولتا ہوں اس کو اردو کر دو، ٹیچ ان اردو. ٹھیک ہے، تاکہ فوری طور پہ میں پڑھ سکوں کہ وہ کہنا کیا چاہ رہا ہے. بعد میں ٹرانسلیٹنگ والے موڈ میں جانا پڑتا ہے. وہ کیا کہہ رہا ہے سنو. پہلا پیراگراف کہتا لکھنے والے نے اپنے تجربے کی طاقت دکھائی ہے. پہلے 10 سال سے زیادہ تجربہ. پھر کہتا اصل کام کسٹمر سپورٹ سے براہ راست تعلق نہ ہوتے ہوئے بھی اس نے اپنے پچھلے تجربے کو اس سے جوڑ دیا. پھر امپلائی کی ضرورت کا ذکر کر کے کہا کہ میری مہارت آپ کی ضرورت سے بالکل مکمل میل کھاتی ہے. اس نے کیا اس نے اعتماد پیدا کیا، خود کو تجربے کار ظاہر کر کے وزن بڑھایا. آپ کا کام اور میری مہارت ایک ہی چیز ہے، یہ بتایا. تعریف کا انداز، اس آپ کے بزنس کی ضرورت اہم ہے کہ اس کی اہمیت بھی بڑھتی. پوشیدہ نفسیاتی طریقہ اس نے کیا ہے. میں وہ شخص ہوں جو پہلے سے آپ کی دنیا کو سمجھتا ہے، یعنی مجھے بھرتی کرنے کا مطلب ہے فوراً اعتبار کے ساتھ کام شروع. کلیئر ہو گیا؟ یہ چیٹ جی پی ٹی سے دکھا رہا ہوں کس طرح ڈسیکٹ کیا ہے. یہ ٹیکنیک بھی سیکھ لو. اور دوسرا پیراگراف اس کے بعد اس نے کیا. سیکنڈ پیراگراف میں کیا کرتا ہے، مشابہت تجربے کا دعویٰ، سملر رولز کا اس نے دعویٰ کیا. نتائج بتائے، تیز جواب، گاہک پہ توجہ، انٹونیشن زبان نرم واضح انداز ہوگا. چیٹ ہسٹری منظم رکھوں گا تاکہ آپ آسانی سے دیکھ سکیں. اس نے کیا اس نے مررنگ کی ہے. اس نے اسی کے الفاظ کو دوہرا کے ایک جیسا لہجہ اختیار کیا، یعنی کہ وہ کلائنٹ نے جو ورڈز پوسٹ کیے تو اس نے اس کو لیا. اعتماد پیدا کیا، پیش کی وہ باتیں لکھ دی جو ایک کلائنٹ سوچ رہا ہوگا، کمیونیکیشن کیسی ہوگی، کیا ہوگی. اور آسانی کا وعدہ کیا کہ آپ کو ہر چیز آسان لگے گی. پوشیدہ نفسیاتی حربہ کیا تھا، میں پہلے سے آپ کا کام اسی انداز میں کرتا ہوں، مجھے رکھو، کوئی وقت ضائع نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. تیسرے پیراگراف میں وہ کیا کر رہا ہے، اس نے اپنے قابل بھروسہ ہونے کا ثبوت دیا. پروون ٹریک ریکارڈ، اپنا ایک پچھلا ریکارڈ. اخلاص و تفصیل پہ توجہ کا دعویٰ. اور آخر میں کہا میں فوراً شروع کرنے کے لیے تیار ہوں. اس نے کیا یہاں پہ، میں پہلے بھی یہ کر چکا ہوں. یہ ثبوت کی زبان استعمال کی. جذبہ دکھا، اخلاص اور سروس کا جنون. خطرہ ختم کر دیا، فوراً دستیابی ظاہر کی. اور پوشیدہ نفسیاتی طریقہ کیا تھا، میں محنتی سنجیدہ اور ابھی سے تیار بندہ ہوں، آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا. مطلب اویلیبل ہوں بھائی، فارغ ہوں ابھی، ریڈی کرو اور شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب بزی نہیں ہوں کہ دوسرے کلائنٹس کے پروجیکٹ میں ہوں، ابھی لیٹس گو. 14 پیراگراف میں اس نے کیا کہا، ایک نرم کال ٹو ایکشن دیا. کانٹیکٹ می، خود کو ایک کنسلٹنٹ کے طور پہ پیش کیا، صرف نوکری مانگنے والا نہیں. کیا غیر جارحانہ انداز میں دعوت دی ہے، اعتماد بھرا اختتام دیا ہے. میں آپ کی بات سمجھ کر آپ کے نتائج بہتر کروں گا. اور آگے نفسیاتی حربہ کیا تھا یہاں پہ، کہ میں نوکری نہیں مانگ رہا، میں آپ کے بزنس کو بہتر کرنے آ رہا ہوں. مکمل خلاصہ یہ ہے کہ بھائی اس نے انداز گفتگو پر اعتماد، مہذب اور بزنس پہ مرکوز رکھا. ترتیب میں اعتبار پہلے والے میں اعتبار رکھ دیا، دوسرے میں اس نے میل، یعنی کہ وہی آپس میں میل جول دکھایا، ایک سملیرٹی. تیسرے میں ثبوت کی بات کی، چوتھے میں دعوت دے دی. ختم. یہ 4 رولز اس نے اپلائی کیے تھے. نفسیاتی اثر تھا، ضرورت کو آئینہ دکھا کے جواب دیا جو اس کی سوچ پہ اثر ڈالے. اور چھپا ہوا پیغام تھا، میں تو تجربے کار ہوں، ذمہ دار ہوں اور فوراً دستیاب بھی ہوں. سو یو کین ڈیسائڈ. اب یہ چیز تھی وائرل، اور یہ تھا پروجیکٹ، اور یہ تھی اس کی اماؤنٹ، اور یہ تھی اس کی ڈیٹیل. سو آئی ہوپ دیٹ یو ول لرن. نیکسٹ ٹائم اگر کوئی کلائنٹ آتا ہے اس طرح $50 پر آور پر بھی، سو $200 لکھنے میں بھی شرم محسوس نہ کرو. اف یو ہیو ایکسپیرئنس، تجربہ ہے، کانفیڈنس ہے، پاور ہے، بات کر سکتے ہو، تو بھائی اپنا ریٹ لکھو. کلائنٹ نے 50+ کا ہے، ابھی پہلے 50+ دینا چاہتا ہے. جب وہ کہہ رہا ہے کلائنٹ کہ میں 50+ دینا چاہتا ہوں میرے، and I'm running an online business that relies on prompt and friendly interaction with our buyers. تو بھائی پھر آپ 50 ایک نے لکھا اس کا میسج دیکھ لو، اور جس نے 200 لکھا اس کا میسج دیکھو، اور کلائنٹ نے ہائر کس کو کیا یہ بھی دیکھو. $200 والا کیا نا. سو اگر میسج پاورفل ہے، ایکسپیرینس ہے، تو ڈیمانڈ کرو اپنے ریٹ کو. دینے والے کلائنٹس دیتے ہیں، اور یہ اس کا پروف ہے. میں ثبوت کے ساتھ دکھا کے سمجھا رہا ہوں اور سکھا رہا ہوں. یو کین میک a lot of money even as this kind of freelancer. مطلب فری لانسر ہونے پہ اگر یہ سروس بھی دے رہے ہو. اس کا ایکسپیرینس کیا تھا ویب اینڈ موبائل ڈیولپمنٹ میں.
تو وہ کلائنٹ کی پرومپٹ اور ایفیشینٹ کسٹمر سپورٹ تو سمجھتا ہی تھا. جیسے فرض کرو میں ہوں تو میں بھی کلائنٹ کی سب چیزیں تو سمجھتا ہوں کیونکہ چیٹ میں بات چیت ہوتی ہے. اس نے اپنے اس ایکسپیرینس کو لے آگے جوائن کرا دیا اس چیز کے ساتھ اور اس کو رکھتے ہوئے اس نے دیا. اور اس نے اور کیا بات ہے، یہ تو اب نوٹ کیا میں نے. پاکستان کا تھا یہ جس نے لیا، جس کو ملا وہ پاکستانی ہے. بتاؤ، یہ تو ابھی میں نے نوٹ کیا. میں سمجھا پتہ نہیں کس ملک کا ہے. تو چلو یو ایس ڈی میں اگر کما بھی رہا ہے تو کیا ہے، پاکستانی. اور جس نے یہ لے لیا وہ 50,000 روپے اس کو پر آور اگر ملے گا. اب فرض کرو اگر اس کی، کیونکہ امپاورنگ ٹیکس ایوولوشن ہے نا. اگر فرض کرتے ہیں کہ اس نے کسی کو ہائر کیا ہوا اور وہ 8 گھنٹے کر رہا ہے بزنس کے ٹائمنگ کے حوالے سے، تو 8 گھنٹے 200 سے لگا لو، $1,600 بن گئے. یہ آپ کے بنتے ہیں 4,40,000 روپے ایک دن کا. اگر وہ کلائنٹ کے بزنس میں چلو فرض کرتے ہیں 4 گھنٹے سپورٹ ہو رہی ہے، 4 گھنٹے 200 سے لگاؤ تو $800 بنتے ہیں دن میں. اگر ہفتے میں 5 دن کا بزنس چل رہا ہے اس کا تو $4,000 پر ہفتہ ہو گیا. اور 4 ہفتے اگر لگا لو تو یہ بن گیا 16,000 ملٹیپلائی بائی 275 بنا 44 لاکھ روپیہ اس کے پاس آئے گا. جس میں سے 50,000 روپے چیٹ پہ جس کو رکھا اس کو لگا دے گا. اور اس کے بعد فرض کرتے ہیں 44 لاکھ میں سے 1 لاکھ بھی دے دو تو 43 لاکھ تو جیب میں گیا نا، اگر 4 گھنٹے کی بھی روز کی سپورٹ دے رہا ہے. بزنس از دا گیم آف نمبر ان کیلکولیشن. بزنس میں نمبرنگ چلتی ہے، اتنی آئے اتنا گیا. پروفٹ مارجن، پروفٹ کتنا ہے نا، پیسوں والا پروفٹ، سمجھے. سو یہ دس از واٹ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. اب جاؤ اور اپنی اسکلز بناؤ، اور اگر اسکلز ہیں تو جا کے اپلائی کرو اور کانفیڈنس کے ساتھ اپنے ریٹ لکھو. فری لانسر بن کر پیسہ کمانا ہے اور ڈنکی کی چوٹ پہ کمانا ہے. کانفیڈنس کے ساتھ اپنی پیسوں کی ڈیمانڈ کرنی ہے، بیکاز یو آر گیونگ یور سروس اینڈ یو آر این ایکسپرٹ. یو آر ناٹ اے بیگر. یار انگلش نہیں بات کرنی، کیونکہ تم ایک ایکسپرٹ ہو. تمہیں اپنی ڈیمانڈ کرنی ہے، تمہیں پیسے مانگنے ہیں، مانگنے نہیں پیسے بتانے. میرے چارجز اتنے ہوں گے، میں اتنے ریٹ پہ کام کروں گا، میں کام کر دوں گا اور میرے پیسے اتنے ہیں بھیا، $200 لوں گا کام کرنے کے. کروانا ٹھیک ہے، نہیں تو اللہ اللہ خیر صلی اللہ.